إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وناديناه أن يا إبراهيم قد صدقت الرؤيا إنا كذلك نجزي المحسنين. معزز حاضرين، ہر قسم کی حمد و ثنا، بڑائی و کبریائی اللہ وحدہ لا شریک کے لیے لائق و زیبا ہے. بعدہ بیش بہا درود و سلام نازل ہو تمام انبیاء کرام پر، خصوصاً ہمارے آخری نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر. محترم بزرگوں اور دوستو، نوجوان ساتھیوں، پیارے بچوں، 18/12/2020 کے اس خطبہ جمعہ میں ایک نہایت ہی دلچسپ موضوع لے کر کے میں آپ کی خدمت میں حاضر ہوا ہوں. وہ موضوع ہے خوابوں کی دنیا، خوابوں کی حقیقت. خواب کسے کہتے ہیں؟ خواب کی کیا حقیقت ہے؟ خواب کے کیا احکام و آداب ہیں؟ خواب کے تعلق سے دین اسلام کی کیا ہدایات ہیں؟ کس طرح کے خواب سے خوش ہونا چاہیے اور کس طرح کے خواب سے خوش نہیں ہونا چاہیے؟ کس طرح کے خواب ہیں جسے بیان کرنے کی ضرورت ہے، اور کس طرح کے خواب کو بیان نہیں کرنا چاہیے؟ کون سے خواب ہیں جس کی تعبیر معلوم کرنے کی ضرورت ہے، اور کون سے خواب ایسے ہیں جس کی تعبیر معلوم کرنے کی ضرورت نہیں ہے؟ یہ تمام سب تفصیلات آج کے اس خطبہ جمعہ میں اللہ کی توفیق سے پیش کرنے کی کوشش کروں گا. تو آئیے سب سے پہلے یہ جان لیں کہ خواب کسے کہتے ہیں. نیند کی حالت میں انسان جو کچھ دیکھتا ہے، جو کچھ محسوس کرتا ہے، اسے خواب کہتے ہیں. ایک آدمی سو رہا ہے اور وہ نیند میں ہے، وہ دیکھ رہا ہے، محسوس کر رہا ہے کہ میں باغوں میں ٹہل رہا ہوں، میں پھل فروٹ کھا رہا ہوں، میوے کھا رہا ہوں. اور وہیں پر ایک آدمی دوسرا سویا ہوا ہے، وہ بھی خواب دیکھ رہا ہے کہ مجھے مار پڑ رہی ہے، مجھے سانپ کاٹ رہا ہے، مجھے شیر دوڑا رہا ہے، اور اس کے ہاؤ بھاؤ سے، اس کے جسم کے آثار سے لگ رہا ہے کہ یہ شخص کوئی برا خواب دیکھ رہا ہے جس سے ڈر رہا ہے. تو اسے خواب کہتے ہیں. خواب کے تعلق سے لوگوں کے تین گروہ ہیں. کچھ لوگ ایسے ہیں جو مکمل خواب کا انکار کرتے ہیں اور کہتے ہیں کہ خواب کی کوئی حقیقت نہیں ہے. ایسے لوگ دین سے ناواقف لوگ ہیں. یہ دین سے ناواقفیت کی دلیل ہے، صحیح سمجھ نہ ہونے کی علامت ہے. اور کچھ لوگ تو ایسے ہیں
جو اپنے تمام اعمال کا اور اپنی تمام چیزوں کا دار و مدار اسی خواب کے اوپر رکھتے ہیں، ان کے ہاں کشف ہوتا ہے، ان کے ہاں ذوق ہوتا ہے، ان کے ہاں الہام ہوتا ہے، اور نہ جانے کیا کیا ہوتا رہتا ہے۔ تو ایسے لوگ بھی گمراہ ہیں، راہ راست سے بھٹکے ہوئے ہیں۔ اور تیسرا گروہ وہ ہے جو اعتدال کی راہ کو اپناتا ہے، اعتدال کے راستے پہ چل کر کے بعض خوابوں کو لیتا ہے اور بعض خوابوں کو چھوڑ دیتا ہے، اور ایسے ہی لوگوں کو سلف کہا جاتا ہے۔ ہر انسان خواب دیکھتا ہے، بچہ ہو، جوان ہو، بوڑھا ہو، مرد ہو، عورت ہو، کوئی بھی ہو، ہر انسان خواب دیکھتا ہے۔ آدمی جب سوتا ہے تو اس کی روح تین نفسوں میں ڈیوائیڈ ہو جاتی ہے، تین نفسوں میں تبدیل ہو جاتی ہے اس کی روح۔ ایک نفس اس کے ساتھ رہتا ہے، اور دوسرا نفس اللہ تعالیٰ کے پاس چلا جاتا ہے، اور تیسرا نفس ادھر ادھر گھومتا پھرتا رہتا ہے۔ اب اگر اس نفس کو جو ادھر ادھر گھوم رہا ہے، اس نفس کو اگر کوئی فرشتہ پکڑ لیتا ہے، تو وہ شخص نیند میں اچھے خواب اور اچھی چیزیں دیکھتا ہے، اور اگر اس نفس کو کوئی شیطان پکڑ لیتا ہے، شیطان کے ہاتھ لگ جاتا ہے، تو پھر وہ ڈراؤنے خواب، بھیانک خواب وہ دیکھتا رہتا ہے۔ اسی کو حضرت عوف بن مالک الاشعری رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، ان الرؤیا ثلاث منها احابیل من الشیطان لیہزن بها ابن آدم ومنها ما یهم به الرجل فیرا فی یقظته فیرا فی منامه ومنها جزء من 46 جزءا من النبوة رواه ابن ماجہ وقال الالبانی هذا حدیث صحیح۔ حضرت امام ابن ماجہ رحمہ اللہ اس حدیث پاک کو ایسی روایت کیا ہے، اور علامہ البانی کہتے ہیں کہ حدیث صحیح ہے۔ حضرت عوف بن مالک اشعری رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، ان الرؤیا ثلاث، خواب تین طرح کے ہوتے ہیں، منها احابیل من الشیطان، کچھ خواب ایسے ہوتے ہیں جو شیطان کے وسوسے ہوا کرتے ہیں، لیحزن بها ابن آدم، اس کا مقصد یہ ہوتا ہے شیطان کا کہ وہ ابن آدم کو پریشان کرنا چاہتا ہے، ابن آدم کو غمزدہ کرنا چاہتا ہے، ومنها ما یهم به الرجل فی یقظته فیرا فی منامه، اور کچھ خواب ایسے ہوتے ہیں کہ ایک آدمی دن بھر کسی چیز میں مصروف رہتا ہے، کسی ایک کام کی فکر میں رہتا ہے، ایک ہی سوچ میں مبتلا رہتا ہے، کسی ایک ہی سوچ میں ڈوبا رہتا ہے، جب وہ سو جاتا ہے تو وہی چیز جو دن بھر اس کی مصروفیات تھیں، جس کے بارے میں وہ دن بھر سوچتا رہتا تھا، وہی چیز اس کو خواب میں نظر آتا ہے۔ ومنها جزء من 46 جزءا من النبوة، اور کچھ خواب ایسے ہوتے ہیں جو نبوت کا 46واں حصہ ہوا کرتے ہیں، انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کا نبوت و رسالت کا سلسلہ ختم ہو چکا ہے، اب کوئی نبی اور کوئی پیغمبر آنے والا نہیں ہے، مگر اللہ تعالیٰ اس خواب کے ذریعے سے اپنے نیک بندوں کو خوشخبریاں عطا فرماتا ہے، خوشخبریاں دیتا ہے اپنے نیک بندوں کو۔ تمام انبیاء اکرام نے خواب دیکھا، حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے خواب دیکھا، فرمایا قال یا بنی انی ارا فی المنام انی اضحک فانظر ماذا ترى، اے میرے بچے، میں نے خواب دیکھا ہے کہ میں تم کو اپنے ہاتھ سے ذبح کر رہا ہوں، فانظر ماذا ترى، تو تمہاری کیا رائے ہے۔ حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کا یہ خواب سچا تھا، اور انہوں نے جو خواب دیکھا اس کو سچ کر دکھایا۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَنَادَيْنَاهُ يَا إِبْرَاهِيمُ قَدْ صَدَّقْتَ الرُّؤْيَا إِنَّا كَذَلِكَ نَجْزِي الْمُحْسِنِينَ، اے ابراہیم، تم نے اس خواب کو سچ کر دکھایا ہے۔ اسی طرح حضرت یوسف علیہ الصلوۃ والسلام نے بھی خواب دیکھا، 11 ستارے ان کو سجدہ کر رہے ہیں، سورج سجدہ کر رہا ہے، چاند سجدہ کر رہا ہے، حضرت یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کا بھی خواب سچا تھا۔ اور اسی طرح ہمارے نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی خواب دیکھا، بلکہ نبوت کی ابتدا ہی سچے اور اچھے خوابوں سے ہوئی تھی۔ صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ مجمعین نے بھی جو ہے خواب دیکھا کرتے تھے، تابعین بھی خواب دیکھا کرتے تھے، ہم اور آپ بھی خواب دیکھا کرتے ہیں، بس فرق یہ ہے کہ انبیاء کے تمام خواب، سارے کے سارے خواب ان کے سچے ہوا کرتے ہیں، اور اللہ کے نیک بندوں کے جو خواب ہوتے ہیں ان میں اکثر سچے ہوتے ہیں، بہت کم جھوٹے ہوتے ہیں۔
اور جو برے لوگ ہوتے ہیں ان کے اکثر خواب جھوٹے ہوتے ہیں، بہت کم خواب ان کے سچے ہوتے ہیں، اکا دکا سچے ہوتے ہیں۔ اس لیے کہ آدمی اکا دکا مرتبہ ہی سچ بولتا ہے۔ اور صحیح الجامع کی یہ روایت آپ اپنی نگاہوں کے سامنے رکھیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا اصدقہم رؤیا اصدقہم حدیثا، جو شخص جتنا زیادہ سچ بولے گا وہ اتنا ہی زیادہ سچا خواب دیکھے گا۔ یہ حدیث بتا رہی ہے کہ اگر کوئی آدمی جھوٹے خواب زیادہ دیکھتا ہے تو اس کا مطلب وہ جھوٹ بہت بولتا ہے، اور اسی طریقے سے اگر کوئی آدمی سچے خواب دیکھتا ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ آدمی سچ زیادہ بولتا ہے، سچائی کا سامنا زیادہ کرتا ہے۔ اسی طریقے سے یہ خواب ہمیں اور آپ کو ایک خاموش پیغام دیتے ہیں کہ اے ابن آدم، اپنا محاسبہ کر لو، اپنے اعمال کی اصلاح کر لو، ابھی وقت ہے، ابھی تم خواب کے اندر ڈر رہے ہو، ابھی خواب کے اندر تمہیں شیطان پریشان کر رہا ہے، ابھی خواب کے اندر تمہیں شیر دوڑا رہا ہے، سانپ دوڑا رہا ہے، ابھی خواب کے اندر تم چیخ رہے ہو، چلا رہے ہو، کل قبر کی کال کوٹھری کے اندر جانا ہے، تم وہاں چیخنے چلانے سے پہلے، وہاں فرشتوں کے ہتھوڑے مارنے سے پہلے تم اپنے اعمال کی اصلاح کر لو، وہاں چیخو گے وہاں سے بھاگ نہیں سکتے، وہاں تمہارا کوئی پرسان حال نہیں ہوگا۔ یہ خواب ہمیں خاموش پیغام دیتے ہیں، ہمیں متنبہ کرتے ہیں کہ ابھی ہم اپنے اعمال کی اصلاح کر لیں، ہم زیادہ سچ بولنے لگیں، گناہ کو خط چھوڑ دیں اور نیکیوں کے راستے پر آ جائیں۔ یہ خواب ہمیں متنبہ کرتے رہتے ہیں۔ اسی طریقے سے اب اگر کوئی آدمی خواب دیکھ لیا ہے، کسی نے کوئی خواب دیکھا، تو اب وہ کیا کرے؟ دین اسلام کی کیا ہدایات ہیں؟ حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا اذا رآ احدکم الرؤیا یحبها فانما ہی من اللہ فلیحمد اللہ علیہا ولیحدث بما رآ واذا رآ غیر ذلك مما یکرہ فانما ہی من الشیطان فلیستعذ باللہ من شرها ولا یذکرها لاحد فَإِنَّهَا لَا تَضُرُّهُ رواہ البخاری۔ حضرت امام بخاری رحمہ اللہ اس حدیث پاک کو ایسے ہی بخاری شریف کے اندر لائیں، راوی حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ، وہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جب تم میں سے کوئی خواب دیکھے، اذا رآ احدکم الرؤیا، جب تم میں سے کوئی خواب دیکھے، یحبہا، اس خواب کو پسند کرتا ہے، کوئی اچھا خواب دیکھا کہ میں مجھے دولت مل رہی ہے، مجھے مال و دولت مل رہی ہے، پیسے حاصل ہو رہے ہیں، بنگلے خرید رہا ہوں میں، یا اسی طرح سے جنت دیکھ رہا ہوں، جنت کی جو نعمتیں ہیں اس سے میں محظوظ ہو رہا ہوں، اس طرح کے کوئی اچھے خواب دیکھ لے جسے وہ پسند کرتا ہے، تو یہ جان لے فَإِنَّمَا هِيَ مِنَ اللَّهِ، یہ اس طرح کے اچھے خواب یہ اللہ کی طرف سے ہوتے ہیں، فَلْيَحْمَدِ اللَّهَ عَلَيْهَا، تو اسے چاہیے کہ وہ اللہ کی حمد و ثنا بیان کرے، اللہ کی تعریف اس کی توصیف بیان کرے، وَلْيُحَدِّثْ بِمَا رَأَى، اور اس خواب کو وہ بیان کر سکتا ہے، اپنے دوست و احباب کے سامنے اسے پیش کر سکتا ہے۔ اسی طریقے سے کوئی اس کا خیرخواہ ہے تو اس خیرخواہ کے سامنے اس خواب کو وہ بیان کر دے، اس میں کوئی حرج نہیں ہے۔ لیکن وَإِذَا رَآ غَيْرَ ذَلِكَ، اگر اس کے علاوہ کوئی ڈراؤنی خواب دیکھتا ہے، کوئی برا اور بھیانک خواب دیکھتا ہے، مِمَّا يَكْرَهُ، جسے وہ ناپسند کرتا ہے، فَإِنَّمَا هِيَ مِنَ الشَّيْطَانِ، تو یہ جان لے کہ وہ شیطان کی طرف سے ہے، شیطان اس کو پریشان کرنا چاہتا ہے، شیطان اس کو غمزدہ کرنا چاہتا ہے، فَلْيَسْتَعِذْ بِاللَّهِ مِنْ شَرِّهَا، تو شیطان مردود اور اس کی برائی سے وہ اللہ کی پناہ مانگے، وَلَا يَذْكُرْهَا لِأَحَدْ، اور کسی کے سامنے اس خواب کا تذکرہ نہ کرے، کسی کے سامنے اس خواب کو بیان نہ کرے، فَإِنَّهَا لَا تَذُرُّهُ، کیونکہ اگر وہ ایسا کرتا ہے تو وہ خواب، وہ ڈراؤنی خواب اس کو کوئی نقصان نہیں پہنچا سکتا ہے۔ یہ حدیث بتا رہی ہے کہ اگر کوئی آدمی اچھا خواب دیکھے تو اس پر اللہ کی حمد و ثنا، اس کی تعریف، اس کی بڑائی بیان کرے، اور اگر کوئی برا خواب دیکھتا ہے تو اس کو کسی کے سامنے نہ بیان کرے، اگر وہ ایسا کرتا ہے تو وہ خواب اس کو کوئی نقصان نہیں پہنچا سکتا۔ یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا بیان ہے، آپ فرما رہے ہیں کہ اگر کوئی ڈراؤنی خواب دیکھ رہا ہے اور اس کو بیان نہیں کرتا تو وہ ڈراؤنی خواب اس کو کوئی نقصان نہیں پہنچا سکتا۔ اسی طرح محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ معمول تھا۔ حضرت عبداللہ ابن عباس فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم روز آنا فجر کے وقت
فجر کے نماز کے بعد آپ بیٹھتے اور صحابہ کرام سے فرماتے من رعا منکم رؤیا فلیقصها اعبر لها او اعبر لها, کہ اگر تم میں سے کسی نے کوئی خواب دیکھا ہے تو وہ بیان کرے, میں اس خواب کی تعبیر بیان کروں گا. تو اگر صحابہ کرام کوئی خواب دیکھتے تو ان آپ کے سامنے بیان کرتے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس خواب کی تعبیر بیان فرماتے. صحیح مسلم کی دوسری روایت میں ہے حضرت جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ ایک عربی جاء عربی الى النبی صلی اللہ علیہ وسلم فقال یا رسول اللہ رأیت فی المنام کأن رأسی ضرب فتدحرج فاشتددت على اثری فقال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم للعربی لا تحدث الناس بتلعب الشیطان بک فی المنامک. رواہ مسلم. حضرت امام مسلم رحمہ اللہ اس حدیث پاک کو ایسے ہی مسلم شریف کے اندر لائے ہیں. راوی حضرت جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہوئے, وہ فرماتے ہیں کہ ایک دیہاتی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا اور کہنے لگا کہ اللہ کے رسول میں نے خواب دیکھا ہے, میں نے خواب دیکھا کہ میرا سر کٹا پڑا ہے میرے سامنے. فتدحرج, اور وہ لڑھکتے لڑھکتے آگے جا رہا ہے اور میں اس کے پیچھے بھاگ رہا ہوں, میرا سر کٹا ہوا سامنے پڑا ہے اور وہ لڑھکتے لڑھکتے آگے جا رہا ہے اور میں اس کے سامنے اس کو پکڑنے کے لیے بھاگ اس کے پیچھے بھاگ رہا ہوں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس عربی سے کہا لا تحدث الناس بتلعب الشیطان بك في منامك, شیطان تمہارے ساتھ کھیل رہا ہے, اس طرح کی باتیں اور اس طرح کے خواب کا تذکرہ تم نہ کیا کرو. یہ حدیث بتا رہی ہے کہ اگر کوئی آدمی خواب میں اس طرح کی ڈراؤنی چیزیں دیکھتا ہے تو اسے لوگوں کے سامنے بیان نہیں کرنا چاہیے. اور صحیح بخاری کی روایت میں ہے ایک شخص اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, ان رجلا اتى رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فقال یا رسول اللہ انی ارى الليل فی المنام ظلۃ تنطف السمن والعسل فارى الناس يتكففون منها بأيديهم فالمستكثر والمستقل وارى سببا واسلا من السماء. ایک آدمی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا اور کہنے لگا اللہ کے رسول میں نے خواب دیکھا ہے. صحیح بخاری کی روایت اور صحیح مسلم کے اندر یہ روایت موجود ہے. کہا اللہ کے رسول میں نے خواب دیکھا ہے کہ آسمان میں ایک بدلی چھائی ہوئی ہے اور آسمان سے گھی اور شہد ٹپک رہا ہے اور لوگ اس گھی اور شہد کو اپنے ہاتھوں سے روک رہے ہیں, اسے لے رہے ہیں اپنے ہاتھوں سے. اتنے میں آسمان سے ایک رسی اترتی ہے نیچے اور اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم میں نے خواب دیکھا کہ آپ اس رسی پر چڑھ گئے اور آپ اوپر پہنچ گئے. پھر میں نے دیکھا کہ ایک دوسرا آدمی اس رسی کے اوپر چڑھ گیا اور اوپر پہنچ گیا, پھر ایک اور آدمی چڑھا اور وہ بھی اوپر پہنچ گیا, پھر ایک اور آدمی جیسے ہی اس رسی کے اوپر چڑھتا گیا رسی ٹوٹ گئی اور وہ آدمی جو ہے زمین کے اوپر گر گیا, پھر وہ رسی ٹھیک ہو گئی اور وہ آدمی پھر اس رسی کے اوپر چڑھ کر کے اوپر چلا گیا. اللہ کے رسول میں نے اس طرح کے خواب دیکھا ہے, بتائیے اس کی کیا تعبیر ہو سکتی ہے. صحابہ کرام بیٹھے ہوئے ہیں, حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیٹھے ہوئے ہیں, وہ فرما رہے ہیں کہ اے اللہ کے رسول میرے ماں باپ آپ کے اوپر قربان ہوں, اگر آپ اجازت دیں تو میں اس خواب کی تعبیر بیان کروں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ ٹھیک ہے تم بیان کرو. حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ اللہ کے رسول وہ جو بدلی نظر آ رہی تھی ادھر حقیقت اس سے مراد اسلام ہے اور جو آسمان سے گھی اور شہد ٹپک رہا ہے وہ در حقیقت قرآن و حدیث کی حلاوت ہے, قرآن و حدیث کی مٹھاس ہے جو آسمان سے ٹپک رہی ہے, اور وہ جو رسی نیچے اتر رہی ہے در حقیقت وہ آپ ہیں جنہیں اللہ تعالیٰ نے حق کے ساتھ مبعوث فرمایا ہے اور آپ اس پر چڑھ گئے یہاں تک کہ آخری مقام پر آپ اوپر پہنچ گئے, اور پھر ایک اور آدمی چڑھ گیا, پھر ایک اور آدمی چڑھ گیا, اس سے مراد حضرت ابو بکر, حضرت عمر اور حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے خواب کی تعبیر سنی, فرمایا اخطأت واصبت, اصبت واخطأت, تم نے کچھ چیزیں صحیح کہی ہیں اور کچھ چیزیں تم نے غلط کہی ہیں. حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا اللہ کے رسول اللہ کی قسم آپ ہمیں بتائیں کہ کیا صحیح اور کیا غلط ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ ابو بکر تم قسم مت کھاؤ. حدیث ختم ہو جاتی ہے. آپ نے اس خواب کی وضاحت نہیں کی, اس خواب کی تعبیر نہیں کی, اس کی تفسیر نہیں کی, حدیث بند ہو جاتی ہے. یہ حدیث بتا رہی ہے کہ اگر
آدمی خواب کی تعبیر کرے تو اسے قرآن و حدیث کا علم ہونا چاہیے. اور صحابہ کرام نے بھی خواب کی تعبیر کرنے میں غلطیاں کی، ان سے بھی غلطیاں ہوئیں. اس لیے آدمی کو خواب کی تعبیر بتانے کے لیے ہمت نہیں کرنا چاہیے. کوئی آدمی ایسے کسی بھی خواب کی تعبیر کرنے لگے، اسے اتنا زیادہ جری نہیں ہونا چاہیے. آج بہت سارے لوگ ہیں جو خواب کی تعبیر دھڑلے سے بیان کر رہے ہیں. لوگوں کو بہت محتاط رہنا چاہیے، کل قیامت کے دن اس کی پکڑ، اس کی گرفت ہونے والی ہے. اس لیے آپ ایک دینی مسئلہ بیان کر رہے ہیں، ایک ایسی چیز بتا رہے ہیں جس کا علم آپ کو نہیں ہے. حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے خواب کی تعبیر بیان فرمائی اور نبی کہہ رہے ہیں کہ تم نے کچھ صحیح کہا اور کچھ غلط کہا، ابو بکر سے بھی غلطیاں ہوئیں. اسی طرح صحیح بخاری کی دوسری روایت میں ہے، حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ لوگ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس اپنے خواب کو بیان کرتے اور آپ اس خواب کی تعبیر بیان فرماتے. وَكُنْتُ غُلَامًا شَابًا أَعْزَبْ وَكُنْتُ أَنَامُ فِي الْمَسْجِدِ عَلَىٰ عَهْدِ النَّبِيِّ صلی اللہ علیہ وسلم. عبداللہ بن عمر فرماتے کہ میں ان دنوں نوجوان تھا، ابھی شباب کی دہلیز پہ قدم رکھا ہی تھا، ابھی میری شادی نہیں ہوئی تھی. وَكُنْتُ أَنَامُ فِي الْمَسْجِدِ عَلَىٰ عَهْدِ النَّبِيِّ، اور میں مسجد نبی صلی اللہ علیہ وسلم میں سویا کرتا تھا ان دنوں. میری بھی خواہش تھی کہ میں بھی کوئی خواب دیکھوں اور اسے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے پیش کروں. میری یہ چاہت تھی کہ جس طرح تمام لوگ خواب دیکھ رہے ہیں، ایسے ہی میں بھی کوئی خواب دیکھوں اور اسے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں پیش کروں اور آپ اس کی تعبیر بیان فرمائیں. لیکن میں ہوں کہ میں کوئی خواب دیکھتا ہی نہیں ہوں. ایک رات انہوں نے کہا کہ اگر میرے اندر کوئی خیر ہے، کوئی بھلائی ہے، تو آج میں ضرور بھی ضرور کوئی خواب دیکھوں گا. یہ کہہ کر کے، یہ نیت کر کے وہ سو گئے. عبداللہ ابن عمر فرماتے ہیں کہ میں سو گیا اور میں نے خواب میں دیکھا کہ دو فرشتے آئے اور مجھے اٹھا کر کے دور دراز لے کر کے گئے. مجھے ایک ایسی جگہ لے کر کے گئے جہاں مجھے ایک گڑھا نظر آ رہا تھا. میں نے اس گڑھے میں جھانک کر کے دیکھا تو گڑھا مجھے جہنم کا گڑھا نظر آ رہا تھا. میں نے فوراً کہا اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، میں اللہ کی پناہ چاہتا ہوں شیطان مردود سے. پھر ایک اور فرشتہ آیا اور کہنے لگا تمہیں ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے، تمہیں گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے، تمہیں کچھ نہیں ہوگا. اتنے میں میری نیند کھل گئی، میں نیند سے بیدار ہو گیا. اب میں اس خواب کو جب میں نے دیکھا تو میری ہمت نہیں ہو رہی تھی کہ میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اس خواب کو میں بیان کر سکوں. پہلے کیا خواہش تھی؟ پہلے چاہت تھی کہ کاش میں بھی کوئی خواب دیکھوں اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے بیان کروں. اب جب انہوں نے خواب دیکھ لیا تو کہہ رہے ہیں کہ مجھے ہمت نہیں ہو رہی ہے کہ میں اپنے اس خواب کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے پیش کر سکوں. چنانچہ انہوں نے اپنی بہن حضرت حفصہ رضی اللہ تعالی عنہا، جو امہات المومنین میں سے ہیں، ازواج مطہرات میں سے ہیں، عمر بن خطاب کی بیٹی ہیں، ان سے اپنے اس خواب کا ذکر کیا. انہوں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے اس خواب کو پیش کیا کہ عبداللہ بن عمر نے ایسا ایسا خواب دیکھا ہے. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نعم الرجل عبداللہ لو کان یصلی باللیل. عبداللہ کتنے اچھے آدمی ہیں، لو کان یصلی باللیل، کاش یہ رات میں نماز پڑھتے. آپ نے اتنا فرمایا، عبداللہ بہت اچھے آدمی ہیں، کاش یہ رات میں نماز پڑھتے. اس کے بعد راوی کہتے ہیں قال سالم فکان عبداللہ لا ینام من اللیل الا قلیلا، کہ میں نے پھر عبداللہ بن عمر کو دیکھا کہ وہ رات میں بہت کم سویا کرتے تھے، رات میں بہت زیادہ نمازیں پڑھا کرتے تھے. یہ حدیث بتا رہی ہے کہ اگر کوئی آدمی اس طرح کا کوئی ڈراؤنی خواب دیکھ رہا ہے، آدمی جہنم کا گڑھا دیکھ رہا ہے، اس طرح کا کوئی ڈراؤنی خواب دیکھ رہا ہے، لیکن اس خواب کا انجام اچھا ہے، انہوں نے دیکھا کہ آخر میں ایک فرشتہ آیا اور کہا تمہیں ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے، تمہیں کچھ نہیں ہونے والا، یہ خواب کا انجام اچھا ہے، تو ایسے مومن کو ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے. ایسے مومن کو ڈرنے کی ضرورت، اس خواب سے ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے، یہ حدیث بتا رہی ہے. اسی طرح رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی بہت سارے خواب دیکھے. آپ نے ایک خواب کا بیان فرمایا، صحیح بخاری کی روایت میں ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میں نے ایک خواب دیکھا کہ میرے سامنے دودھ کا پیالہ لے کے آیا گیا، میں اس دودھ کو میں پیتا رہا، یہاں تک کہ اتنا پیا کہ میرے ناخون سے ایسا محسوس ہو رہا تھا کہ وہ دودھ نکل رہا ہے. پھر میں نے اس دودھ کے پیالے کو عمر کے سامنے پیش کیا، عمر نے بھی پیا اور اتنا پیا کہ ایسا محسوس ہو رہا تھا کہ جیسے عمر کے ناخونوں سے دودھ نکل رہا ہو.
رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس خواب کا تذکرہ کرنے کے بعد اس کی تعبیر بیان فرمائی کہ اس سے مراد علم ہے. اور اسی طریقے سے صحیح مسلم کی روایت میں ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے خواب دیکھا کہ لوگوں کو ان کے سامنے پیش کیا جا رہا ہے, ان کے اوپر قمیص ہے, کسی کا لباس ان کے سینوں تک ہے, کسی کا لباس ان کے کمر تک, اور کسی کا لباس ان کے گھٹنوں تک ہے. اور کہتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ میں نے عمر بن خطاب کو دیکھا کہ ان کا لباس نیچے تک ہے, ان کا لباس مکمل ہے, اور یہ لباس ان کے علم ان کے دین کو ظاہر کرتا ہے, ان کا دین مکمل ہے, عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا. اسی طرح ہارون رشید کو کون نہیں جانتا, ان کی بیوی زبیدہ نہایت ہی متقی اور پرہیزگار خاتون تھیں. انہوں نے خواب دیکھا کہ حاجی لوگ اور چرند پرند یہ ان سے لڑائیاں کر رہے ہیں. انہوں نے جب یہ خواب دیکھا تو اس وقت اس دور کے خوابوں کے امام محمد بن ابن سیرین رحمہ اللہ, جو خوابوں کے بہت بڑے ماہر آدمی تھے, اس وقت موجود تھے. زبیدہ ہارون رشید کی بیوی امام ابن سیرین کے پاس جانا مناسب نہیں سمجھی, اور اپنا نام کا ذکر بھی ان کے سامنے مناسب نہیں سمجھا. اپنی خادمہ کو بلایا اور کہا کہ جاؤ ابن سیرین کے پاس اور اس خواب کو ان کے سامنے پیش کرو, اس کی تعبیر معلوم کر کے لے کے آؤ. وہ خادمہ گئیں اور ابن سیرین کے سامنے اس خواب کو پیش کیا. امام ابن سیرین رحمہ اللہ نے اس خواب کو سنا, کہنے لگے کہ یہ خواب تمہارا نہیں ہو سکتا ہے, تم خادمہ ہو, خادمہ یہ خواب نہیں دیکھ سکتی, اور اگر تم نے واقعی میں اس خواب کو دیکھا ہے تو پھر تم خادمہ نہیں ہو سکتی. یہ خواب ایسا ہے کہ جو کوئی خادمہ نہیں دیکھ سکتی, اور اگر تم نے واقعی دیکھا ہے تو پھر تم خادمہ نہیں ہو سکتی. وہ واپس آئیں اور زبیدہ کو کہا کہ ایسا ایسا ابن سیرین کہہ رہے ہیں. کہا کہ جاؤ بتا دو کہ زبیدہ نے دیکھا ہے اس خواب کو. وہ گئیں اور کہا کہ اس خواب کو در حقیقت زبیدہ نے دیکھا تھا. امام ابن سیرین نے اس خواب کی تعبیر بیان فرمائی کہ در حقیقت زبیدہ اپنی زندگی میں ایسا کام کرنے والے ہیں جن سے حاجی لوگوں کو اور چرند پرند فائدہ اٹھانے والے ہیں, جس سے حاجی لوگ اور چرند پرند فائدہ اٹھانے والے ہیں ان سے کام, ان کے اس کام سے. چنانچہ کچھ عرصے کے بعد زبیدہ نے بغداد سے لے کر کے مقام حج تک ایک ایسی نہر کھدوائی جس سے پانی جاری ہوا, اور پھر حاجی لوگ چرند پرند اس سے جو ہے پانی پینے لگے, سیراب ہونے لگے, ان کو دعائیں دینے لگے. اسی طرح ایک شخص امام ابن سیرین کے پاس آیا اور کہنے لگا کہ حضرت میں نے خواب دیکھا ہے, میں نے دیکھا کہ میری چارپائی کے نیچے, میری کھاٹ کے نیچے آگ جل رہی ہے. امام ابن سیرین نے کہا تم فوراً اپنے گھر کو خالی کر دو, تمہارا گھر گرنے والا ہے. وہ آدمی گھر کو خالی کر دیا اور دوسری جگہ شفٹ ہو گیا. فوراً وہ گھر اس کا تہس نہس ہو گیا, گر گیا. اس کے کچھ عرصے کے بعد, کچھ مہینے کے بعد وہی شخص پھر وہی خواب دیکھا اور آ کر کے امام ابن سیرین کے پاس کہا کہ اے امام ابن سیرین میں نے پھر وہی خواب دیکھا ہے کہ میری چارپائی کے نیچے, میری کھاٹ کے نیچے آگ جل رہی ہے. امام ابن سیرین نے کہا جاؤ جلدی سے اس جگہ کی کھدائی کرنا شروع کر دو, وہاں خزانہ چھپا ہوا ہے. ایک ہی خواب ہے مگر اس کی دو الگ الگ تعبیریں ہیں. امام ابن سیرین نے کہا کہ جاؤ اس کی کھدائی کرو, اس کے نیچے خزانہ چھپا ہوا ہے. در حقیقت وہ جو پہلا خواب اس نے دیکھا تھا وہ موسم گرما میں دیکھا تھا, اور گرمی میں آگ یہ آدمی کی تباہی کی نشانی اور علامت ہوا کرتی ہے, اور ٹھنڈی میں آگ ادھر حقیقت آدمی کی خیرخواہی اور بھلائی کی نشانی ہوتی ہے. آدمی ٹھنڈی کے اندر آگ سے قریب ہوتا ہے تاکہ اس سے حرارت اور گرمی حاصل کرے, اور گرمی میں آگ سے قریب ہوتا ہے, بالکل نہیں. امام ابن سیرین نے اس خواب کی تعبیر بیان فرمائی اور کہتے ہیں کہ آدمی کی غذا کا بھی, امام ابن سیرین کہتے ہیں کہ آدمی کی غذا کا بھی اس کے خواب کے اوپر بڑا گہرا اثر ہوتا ہے. چنانچہ جو آدمی مرغن غذا کھاتا ہے, زیادہ استعمال کرتا ہے, گوشت اور مٹھائی زیادہ کھاتا ہے, وہ رنگ برنگ خواب زیادہ دیکھتا ہے, عجیب و غریب قسم کے خواب دیکھتا رہتا ہے. اسے غسل کی حاجت پڑ جاتی ہے, کبھی کبھی بسا اوقات اس کی نماز فجر بھی غائب ہو جاتی ہے, چھوٹ جاتی ہے. اور اسی طریقے سے
وہ کہتے ہیں کہ جو آدمی حلال کمائی زیادہ کھاتا ہے وہ سچے اور اچھے خواب زیادہ دیکھتا ہے، جو آدمی جھوٹ زیادہ بولتا ہے وہ جھوٹے خواب زیادہ دیکھتا ہے، اور اسی طریقے سے اگر کوئی آدمی خواب کے اندر دودھ وغیرہ دیکھتا ہے تو اس سے مراد اس کو علم حاصل ہونے والا ہے. کوئی آدمی اگر خواب کے اندر لباس اور قمیص وغیرہ دیکھتا ہے تو اس سے مراد اس کا وہ دین ہے، وہ دین کو اپنے دین کو اس کو جو ہے دیکھنا چاہیے کہ میرا دین کتنا مضبوط ہے، میں دین پر کتنا عمل کر رہا ہوں، اور جس قدر اس کا لباس چھوٹا ہوگا اس کا دین بھی اتنا چھوٹا ہوگا. اور اسی طریقے سے اگر کوئی آدمی سانپ وغیرہ دیکھتا ہے خواب کے اندر کہ سانپ مجھے کاٹ رہا ہے، سانپ مجھے پریشان کر رہا ہے، دوڑا رہا ہے، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ دشمن اس کا پیچھا کر رہا ہے، دشمن اس کی تاک میں لگا ہوا، اس کے گھات میں لگا ہوا ہے. اور اسی طریقے سے اگر کوئی اژدہا، کوئی ناگن سانپ وغیرہ وہ دیکھتا ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اس کو مال ملنے والا ہے. یہ علماء کرام نے اس جو ہے اس ان سب چیزوں کی بعض تعبیریں بیان فرمائی ہیں. اسی طریقے سے ایک آخری بات میں عرض کرنا چاہ رہا ہوں کہ اگر کوئی شخص جھوٹ موٹ کا خواب بیان کرتا ہے اپنی شان بڑھانے کے لیے، کسی سے محبت کے اظہار کرنے کے لیے کہ مجھے تم سے اتنی محبت ہے، دیکھو میں تمہیں خوابوں میں بھی نظر آتا ہوں، میں تمہیں خوابوں میں بھی دیکھتا ہوں، اگر کوئی آدمی اپنی شان بان اور آن کو بڑھانے کے لیے، اپنی محبت کا اظہار کرنے کے لیے اگر کوئی جھوٹ موٹ کا خواب بیان کرتا ہے، ایسا خواب بیان کرتا ہے جسے وہ نہیں دیکھا، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من تحلم بحلم لم یرا، ایسا شخص جو جھوٹے خواب بیان کرتا ہے کل قیامت کے دن اللہ تعالیٰ اسے دو جو کے دانے عطا فرمائے گا، جو کے دانے عطا فرمائے گا، اور کہے گا کہ تم ان دو جو کے دانوں میں گرہ لگاؤ، اور وہ شخص ان جو کے دانوں میں گرہ نہیں لگا سکے گا. تو جس طرح وہ جو کے دانوں میں گرہ نہیں لگا سکے گا ایسے ہی وہ شخص کبھی جہنم سے نہیں نکل سکے گا. لہذا بہت سارے لوگ ہیں جو جھوٹے خواب بیان کرتے ہیں اپنی شان کو بڑھانے کے لیے، اب کسی سے محبت کا اظہار کرنے کے لیے، اپنے آپ کو بڑا ثابت کرنے کے لیے لوگوں کے سامنے کہ دیکھو میں ایسے اور ایسے خواب دیکھ لیا کرتا ہوں، میں کتنا متقی ہوں، میں کتنا پرہیزگار ہوں. تو جھوٹے خواب بیان کرنے سے لوگوں کو باز آ جانا چاہیے. اللہ رب العالمین سے میری دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمیں سچے اور اچھے خواب دیکھنے کی توفیق عطا فرما، جھوٹے خواب اور ڈراؤنی خواب، بھیانک خواب سے ہماری حفاظت فرما، شیطان کے وسوسوں سے ہماری حفاظت فرما. اے اللہ ہم میں سے جو لوگ بیمار ہیں ان کو شفائے کاملہ و عاجلہ عطا فرما. اے اللہ ہم میں سے جو لوگ پریشان حال ہیں ان کی پریشانیوں کو دور فرما. اے اللہ جنہوں نے اس مسجد کو بنایا ان میں سے جو لوگ تیری رحمت کو جا چکے، اے اللہ تو ان کی لغزشوں کو، ان کے خطاؤں کو معاف فرما، ان کے درجات کو بلند فرما. اے اللہ ان کو کروٹ کروٹ جنت نصیب عطا فرما. اور اے اللہ ان میں جو لوگ زندہ ہیں ان میں سے جو لوگ باحیات ہیں اور حسن نیت اور اخلاص کے ساتھ تیرے اس گھر میں کام کر رہے ہیں، اے اللہ تو انہیں جزائے خیر عطا فرما. اے اللہ تو انہیں اپنے حفظ و امان میں رکھ. اے اللہ تو انہیں دشمنوں کے شر اور ان کی شرارتوں سے محفوظ عطا فرما. اے اللہ جو لوگ بھی ہمارے جو بچے، جو نوجوان، جو بزرگ تیرے اس گھر کو آباد کیے ہوئے ہیں، اے اللہ تو ان کو شاد و آباد رکھ، ان کی ہر جائز مراد کو پوری فرما. اللہم اعز الاسلام والمسلمین واذل الشرك والمشرکین ودمر اعداء الدین، ربنا آتنا فی الدنیا حسنة وفی الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اقول لكم ما تسمعون واستغفر الله لي ولكم.